बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स अस्सलाम वालेकुम। व्यूवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद। व्यूवर्स, आज बड़ा सोचने के बाद मैं बहरहाल आज काफ़ी मैं थोड़ा हैरान और परेशान भी हूँ, लेकिन बहरहाल शुरू यहाँ से करते हैं कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने, जैसा कि आपको मालूम है कि आज लाहौर हाई कोर्ट ने शहबाज शरीफ की ज़मानत मंजूर कर ली 3-1। स्कोर रहा 3-0। पहले 1-1 से बराबर हुआ था, तो आज जो था स्कोर हुआ 3-0। यानी कि आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि वो जो जज साहब थे उनको मुल्तान भेज दिया गया। जिन जज साहब ने इसकी मुखालफत में फ़ैसला लिखा था और उन्होंने कुछ पैरेज लिखे थे, उनको यकसर इग्नोर कर देंगे। यानी कि जो लाहौर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट जो है, कासिम अली ख़ान गालिबन इनका नाम है, इनकी काबिलियत और इनकी ईमानदारी के ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। सवालिया निशान ऐसे कि पहले भी ये मरियम नवाज़ को भी ज़मानत भी दी, फिर 10 दिन पहले गिरफ्तारी से उसको बताना है, क्योंकि वो मलका आलिया हैं और मलका आलिया के बग़ैर इजाज़त तो कोई काम हो ही नहीं सकता है। इसी के मकसद आप इससे अंदाज़ा लगाएं कि मैं जो इसको लाहौर हाई कोर्ट कहता हूँ तो क्या सोच के कहता हूँ। अब यहाँ पे मैं एक बात करता हूँ कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान वालों ने बड़ा वो जनाब नामूस रिसालत और क्या कहते हैं कि क्या से कहाँ पे मिला दिया कि उनकी हुर्मत तक जो कुर्बान और उनकी किसी वो ने बेइज्जती की। फ्रांस एक गैर मुस्लिम मुल्क है, लेकिन उसकी जुर्रत कैसे हुई बेइज्जती करने की। आपके पाकिस्तान के अंदर अल्लाह और रसूल का हलफ उठाने के बाद रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खातमीन नबीन खातमुल नबीन मानने के अंदर हलफ के अंदर ये चीज़ें शामिल है। उसके बावजूद ये जो जजिस ये हरकतें कर रहे हैं, लाहौर हाई कोर्ट ये हरकत करता है, सिंध वाले करते हैं, कोई भी करता है, ये आपको नज़र नहीं आता। इधर तो आप कोई हड़ताल शरताल नहीं निकालते, इधर तो आप कुछ भी ड्रामा नहीं करते। तो बात ये हैगी कि मिलावट एक ऐसी चीज़ हैगी। मैं आज तहरीक लब्बैक वालों को ये बताना चाहता हूँ, मैं आज इनकी आंखें खोलना चाहता हूँ। लेकिन जिसे कहते हैं अगर ये लकीर के फ़कीर बन के रहना चाहते हैं तो बेशक रहते रहे, लेकिन हमारा काम है कि इनको बताना। मिलावट के लिहाज से जापान जो कि गैर इस्लामी मुल्क है और बकौल हम तमाम के वो दोज़ख में भी जाएंगे क्योंकि वो मुसलमान नहीं है, तो वो पहले नंबर के ऊपर उनकी जो चीज़ें हैं ना वो शफाफ और बिल्कुल अफजान सेहत के असूलों के मुताबिक प्योर 100% प्योर होती हैं जापान। और पाकिस्तान का नंबर आता है 184वां 184। यानी कि पूरी दुनिया के अंदर 200 कुछ ममालिक हैं और उसके अंदर पाकिस्तान का नंबर 184वें नंबर पे आता है। यानी कि इतने हम ईमानदार, दीनदार, नामूस रिसालत पे मिटने वाले, कुर्बान करने वाले और अपना सब कुछ तन मन धन कुर्बान करने वाले, लेकिन हालत हमारी ये है कि मिलावट, झूठ, दरोगोई, रिश्वत और जनाब कहते चोरी डकैती सरेआम है इस मुल्क के अंदर। इस मुल्क के अंदर जो है चोरी करना, डकैती मारना, किकबैक करना कोई जुर्म नहीं है। इस मुल्क में जुर्म है तो वो सिर्फ ये है कि गरीब होना जुर्म है, क्योंकि सारे कवानीन गरीबों के लिए। अब लाहौर हाई कोर्ट की मैं बात कर रहा हूँ, यानी कि तहरीक लब्बैक वालों को चाहिए कि एक धरना इधर भी ज़रा दे दें कि इस तरह के जजों को ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, इनको भी इस मुल्क से निकालना चाहिए। लेकिन नहीं, इधर तो वो धरना नहीं देंगे। इसलिए नहीं देंगे कि कितने तो इन्हीं के होंगे, कितने तो इन्हीं की पार्टी के कितने जजेस होंगे जो बाहर निकल के, यानी कि वही वाली बात है कि ये रमज़ान का महीना है, इसके अंदर दुकानदार जो होगा वो 50 रुपए की चीज़ 200 रुपए में बेच के जल्दी करो जी मैंने नमाज के लिए भी जाना है और फिर जमात में भी जाके करो। यानी कि आपको व्यूअर्स में एक और बात बताऊं कि सऊदी अरब के बाद पाकिस्तान का दूसरा नंबर आता है हाजियों की तादाद के लिहाज से। आज ये भी मैं आज आपको बात बताऊँ कि पाकिस्तान में जो हज किए हुए जो अफराद हैं वो दुनिया में दूसरे नंबर पर आ रहे हैं। और मिलावट में मैंने आपको बताया कि 184वें नंबर पे, क्योंकि जितने भी हाजी हैं वो शायद किसी कारोबार से मुंसलिक नहीं है, लेकिन बाजार में आप निकल कर देखें, जिस दुकानदार आटा शाह फलाना आटा डीलर हाजी फलाना, हाजी मुश्ताक, हाजी इफ्तिखार, हाजी फलाना, यानी कि हर रेक के साथ हाजी मियाँ फलाना, हाजी मियाँ ये लाजमी लगा होगा। और उतने ही बड़े वो क्या है वो आपको मालूम नहीं। मतलब अब मैं अपने मुंह से क्या कहूँ
کہ 184واں نمبر جس ٹائم لگا ہوگا نا بورڈ کے اوپر تو شرم سے ڈوب مرنا چاہیے. یہ جو پاکستان میں دوسرے نمبر پہ حاجی آتے ہیں ان کو ڈوب مرنا چاہیے اس پہ, اور تحریک لبیک والوں کو بھی ڈوب مرنا چاہیے کہ یہ ان کے اوپر وہ لگاتے ہو, ان کے لیے تو جلسے جلوس نکالتے ہو, پاکستان کا نقصان کرتے ہو, ہماری املاک تباہ کرتے ہو, ایسڈز تباہ کرتے ہو, پولیس والوں کو مارتے ہو, بسوں کو جلاتے ہو, گاڑیوں کو جلاتے ہو. ان کے لیے بھی تو ذرا نکلو. ان کے لیے کم از کم اور کچھ نہیں تو ایک دن کے لیے ذرا دھرنا ہی دے کے دکھا دو کہ ہاں جی یہ اس طرح کے ججز جو ہیں, اس طرح کے فلانے جو ہیں, اس طرح کے ملاوٹ کرنے والے ہیں, ان کے خلاف بھی ہم ایکشن نہیں. ادھر آپ ایکشن نہیں لیں گے کیونکہ جس دکان میں لکھا ہوتا ہے نا ایک دام واحد کلام, وہ آپ ہی لوگوں کی ہوتی ہے. ادھر نالین مبارک سب سے پہلے لگے ہوئے ہوتے ہیں کیونکہ اس کی چھتری کے نیچے جو کچھ آپ کر لیں وہ آپ لوگوں کے لیے جائز ہے. اور دوسرا اگر کوئی وہ کر دے, جس طرح فرانس, حالانکہ وہ غیر مسلم ہے, ان سے ہمارا کوئی واسطہ تھا, لیکن ہم فرانس کی لڑائی اپنے گھر میں لائے ہوئے. تو بات یہ ہے کہ لاہور ہائی کورٹ نے آج شہباز شریف صاحب کی ضمانت دے دی. مریم نواز کے لیے نیب کو آرڈر دے دیا کہ جناب ان کو گرفتاری سے 10 دن پہلے آپ نے بتانا ہے تاکہ یہ کوئی بیماری کر کے کوئی کوارنٹین ہو جائے یا کچھ ایسا ہو جائے جس طرح وہ حمزہ شہباز جو تھا وہ بھاگ گیا تھا. تو بہرحال میں عدالتوں سے آج چیف جسٹس آف پاکستان سے ذرا ایک بات اگر ان تک میری یہ پہنچ جائے, یہ بند کریں جی, یہ جو ڈرامے ڈکوسلے جو آپ نے لگائے ہوئے ہیں یہ عدالتیں یہ بند کر دیں. اور پاکستان کے اندر جو ہے نا عدالتوں کی اب ضرورت نہیں رہی ہے. اس لیے ضرورت نہیں ہے, ایک وہ آپ نے جسٹس فائز عیسیٰ والے کیس کا ایک ڈرامہ لگایا ہوا ہے, جو ایک شخص جو ہے وہ سرے عام آ کے کبھی اس کی بیوی کون سا ڈرامہ کر رہی ہے, کبھی وہ آ کے ڈرامے کر رہا ہے, کبھی وہ جج بن جاتا ہے, کبھی وہ وکیل بن جاتا ہے, کبھی وہ کہتا ہے میں منی ٹریل نہیں دیتا ہوں, کبھی وہ کہتا ہے میں رسیدیں پیش اگر کروں گا تو میں پھنس جاؤں گا. اس سے بڑا ثبوت آپ لوگوں کو کیا, لیکن آپ لوگوں نے ایک ڈرامہ لگایا ہوا ہے. آج آپ لوگ روٹ کے چلے گئے کہ جناب وہ ججز میں آپس میں اختلاف ہو گیا, تو وہ مقصد آپ نے ایک ڈرامہ لگایا ہوا ہے. وہ پرویز مشرف صاحب نے ایک لفظ کہا تھا کہ ان ججوں نے جو ڈرامہ لگایا ہے ان کا علاج یہی تھا. تو میرا خیال ہے کہ انہوں نے بالکل صحیح کیا تھا. اور یوٹیوب کے اوپر اور فیس بک کے اوپر آج کل یہ وہ چل رہا ہے کہ کیا جنرل پرویز مشرف نے صحیح کیا تھا, تو اب اس کے نیچے کمنٹس کے اندر بالکل صحیح کیا تھا کہ تعداد زیادہ ہونے لگی. تو میں کہتا ہوں کہ لعنت ہے ایسے لوگوں کے اوپر کہ جو تنخواہ حکومت پاکستان کی لیتے ہیں, حلف رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا اور اللہ تعالیٰ کا لیتے ہیں, اور جناب نوکری جو ہے اور جو وہ بخششیں جو ہیں وہ شریف خاندان کے لیے کرتے ہیں. تو آفرین ہے ایسے لوگوں کے اوپر. تو چیف جسٹس آف پاکستان سے بہرحال میں نے ایک اپیل کی کہ اگر اور کچھ نہیں ہو سکتا تو بند کر دیں سارا, یہ ساری عدالتی نظام کو لپیٹ دیں. بس ان کو کہیں کہ ججز کو تنخواہ آرام کی گھر پہ ملتی رہے گی اور ان کا کیا کام. تو یہ بات میں نے آپ سے کرنی تھی. دوسری بات یہ کرنی تھی کہ وہ شاہد خاقان عباسی صاحب نے ٹی وی کے اوپر آ کے کہا کہ جناب میں اسپیکر قومی اسمبلی سے معافی نہیں مانگوں گا, بلکہ میں اللہ کے سوا کس سے معافی مانگتے نہیں. او بھائی آپ تو اللہ سے بھی شاید معافی نہ مانگتے ہو. آپ تو شاہد خاقان عباسی صاحب اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھ رہے, امریکہ میں آپ پینٹ اتروا کر آ گئے تھے, تو یہاں پہ آپ جوتا اتارے. یعنی کہ آپ یعنی کہ جو آپ نے ایک اتارنے والا سسٹم ہے وہ آپ اس کے اندر کافی شہرت رکھتے ہیں. ویسے دنیا کے اندر واحد ایک وزیر اعظم آپ ہیں جو سٹنگ وزیر اعظم تھا اور جس کی پینٹ اتار دی امریکہ والوں نے. تو ادھر تو آپ کو شرم نہیں آئی, اور ادھر آپ کو, اور آپ بات کیا کرتے ہیں پھر وہی, یعنی کہ جو اسلام جسے کہتے ہیں کہ ریلیجن کارڈ کھیلنے کی ہر کوئی کوشش کرتا ہے. او جی ناموس رسالت کے لیے اور میں جوتا پایا, کیا شرم ان کو مگر نہیں آتی. خواجہ آصف نے ایک جملہ قومی اسمبلی میں کہا تھا کہ کوئی شرم کرو, کوئی حیا کرو. اب مجھے سمجھ آ رہا ہے کہ جب خواجہ آصف یہ جملہ کہہ رہا تھا تو اکثریت اس کے پیچھے جو بیٹھی ہوئی تھی وہ نون لیگ کی بیٹھی ہوئی تھی. اس کا مطلب ہے کہ وہ عمران خان کے لیے نہیں, وہ اپنے لوگوں کے لیے کہہ رہا تھا کہ کچھ شرم کرو اور کچھ حیا کرو. اس کے ساتھ ہی ویورز اجازت چاہتا ہوں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو ملتی رہے. تو اجازت چاہنے سے پہلے وہی 3 جملے ضرور کہوں گا کہ ایک تو ان اخوانیوں کو اس ملک سے اب چلا جانا چاہیے. ایک یہ خواتین کی مخصوص نشستیں جو ہے جو قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی, سینٹ, یہ اب نہیں ہونی چاہیے. یہ ہم پہ 40% کا ایک ایکسٹرا بوجھ ہے. اور تیسری اور آخری بات وہی کہ باؤ جی کب آؤ گے, یعنی کہ اب نواز شریف کو آ جانا چاہیے. میں نے کل ایک اپنی ویڈیو کے اندر ایک باتیں کہی تھی کہ ہر چیز سستی ہو گئی اور ہو رہی ہے, لیکن صرف وہ نہیں آ رہا کہ جو
28 دن کے لیے لاہور ہائی کورٹ سے بیل لے کے گیا تھا 50 روپے کے اسٹامپ پیپر پہ، کیونکہ اس کی اوقات ہی 50 پیسے کی ہے، اور لاہور ہائی کورٹ کے جتنے ججز ہیں ان کی بھی اوقات اتنی ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی اجازت چاہوں گا تمام دیکھنے والے سننے والوں کو۔ اللہ حافظ، اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد، پاک فوج نمائندہ۔